Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Meri khamoşi ka ye matlab hargiz mat samajhiye ga ki jurm karne walon ne jurm chhod diye hain. Bas mainne thoda sa expose karna chhod diya tha. Isliye ki Ramzanul Mubarak ke muqaddas mahine mein maine socha tha ki in cheezon par main video nahi banaunga. Magar aaj ki is video ko aap dekh lein ki burai karne walon ne beghairti nahi chhodi. Mere paas to alfaaz khatam ho gaye inke chitrol kar kar ke magar inko sharam na aayi. اللہ پاک نے ان کو رمضان میں بھی ہدایت نہ دی احسن خان کے شو میں یہ سب چل رہا ہے اسلامی جمہوریہ پاکستان کو دنیا کے سامنے ریپریزنٹ کیا جا رہا ہے کہ ہم رمضان المبارک میں اس طرح کرتے ہیں ایک طرف ہم روزہ رکھنے کی دین اسلام پر چلنے کی بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں ایک طرف ہم لوگ خواب دیکھتے ہیں کہ ہم غزوہ ہند میں شامل ہوں گے ایک طرف ہم ڈراما سیریل ارطغرل غازی دیکھ کر کہتے ہیں ہم اپنے بچوں کو ویسا بنائیں گے تو ایسی ناچنے والیاں ارطغرل غازی پیدا نہیں کریں گی بلکہ وہ کنجر پیدا کریں گی جو احسن خان سے بھی بڑے دلال بن کر دنیا کے سامنے ابھریں گے اور ان ناچنے والیوں کا کیا کہنا اور اس کے ساتھ موجود اس مسخرے کا کیا کہنا آٹے کے دو تھیلوں کا سوٹ بنوا کر یہ عورت خود کو ہیروئن سمجھ رہی ہے اور اس کے ساتھ موجود یہ بندر نما کنجر اسے دیکھ کر ویسے ہی دل پشوریاں کرتے ہوئے خوش ہو رہا ہے اور سب سے بیوقوف ہم لوگ ہیں جو ان لوگوں کے ایسے شوز پورے پورے دو دو گھنٹے بیٹھ کے دیکھتے ہیں ہمیں اس بات کا ادراک نہیں ہوتا کہ برائی ہو رہی ہے کیونکہ اس میڈیا نے ہمارے دماغ میں اس چیز کو ڈال دیا ہے کہ برائی ہو بھی رہی ہو انجوائے کرو انٹرٹینمنٹ ہے برائی تھوڑی ہے جس قوم کو برائی اور اچھائی میں فرق نہ محسوس ہو رہا ہو اس قوم سے دشمن کیا خوف کھائے گا وہ قوم غزوہ ہند کے کیا خواب دیکھے گی وہ قوم اپنے آپ کو خود ہی تباہ کر چکی ہوگی تو آپ اس متعلق کیا کہیں گے کمنٹ سیکشن آپ کے لیے کھلا ہے کچھ نہ کچھ لازمی کہہ کے جائیے گا کیونکہ سارے آپ کے کمنٹس ریڈ کرنا میرے لیے لازمی ہو جاتا ہے آپ سب کی محبت کا بہت بہت شکریہ جانے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ابھی تک اگر یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا تو لازمی کر دیں بیل آئکن بھی پریس کر دیجیے گا ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں کچھ بھی نہیں کر سکتے یار تو لائک تو کر سکتے ہو اتنا کر کے لازمی جاؤ کیونکہ یہ ایسے ہی وائرل ہوگی آپ سب کا بہت بہت شکریہ اللہ حافظ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ